डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास सेवन्थ हिस्ट्री पढ़ रहे हैं हम। तो आपको याद होगा आज जो हमने टॉपिक लिया है दैट इज़ एमरजेंस ऑफ जातीज़। तो आपको याद होगा जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था दैट वाज न्यू एंड सोशल पॉलिटिकल न्यू सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स, और उसी का ये दूसरा हिस्सा है। आपको मैंने बताया था कि जब सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स बन गए, क्योंकि उसमें हमने देखा था कि टेक्नोलॉजीज आई थी। पर्शियन व्हील आया था इरिगेशन के लिए, स्पिनिंग व्हील आया था विविंग के लिए, तो फायर आर्म्स कॉम्बैट आए इन कॉम्बैट्स के लिए आए थे। तो कुछ ऐसे हम वेजीज भी आए थे, जैसे मैंने फूड्स बेवरेज सब कॉन्टिनेंट्स में आए थे। तो उसके साथ साथ तो क्योंकि दिस पीरियड वाज आल्सो ऑफ ग्रेट मोबिलिटी, क्योंकि लोग एक जगह से दूसरी जगह पे जाते थे, तो वहाँ पे उनको एक दूसरे के साथ साथ मिलने का मौका भी मिलता था। और उसके साथ साथ अब लोगों को उन्होंने फिर नाम भी रखें, क्योंकि राजपूत मैंने आपको पढ़ाया था कि राजपूतरा उनको किनको कहते हैं, सन ऑफ रूलर को कहते हैं। तो इसके साथ साथ मैंने आपको ये सिख्स आए थे, मराठास आए थे, जाट्स आए थे, ओमोज आए थे। तो ये अलग अलग ग्रुप्स बन गए। अब हम देखेंगे कि जातीज कैसे आ गए, जातीज कैसे आ गए। कि एक हम बात करेंगे, थ्रू आउट दिस पीरियड देयर वाज ए ग्रेजुअल क्लीनिंग ऑफ फॉरेस्ट। कुछ लोग जो जंगलों में रहते थे, अब जो लोग जंगल से बाहर रहते थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जंगल काटना शुरू कर दिया। अब जो जंगल में रहते हैं, मैं आपको कह सकता हूं कि अब जो जंगल में रहते हैं वो कहाँ आएंगे, change in the habitat of फॉरेस्ट डिवेलर्स जो जंगलों में रहते थे, उनका जो हैबिटेट, जो रहने की उनकी जगह थी, वो उनको अब क्या किया, उनको चेंज, वो तो चेंज हो गई। अब वो कहाँ, वो बस्ती में आएंगे। वो स्टार्ट कहाँ पे करेंगे आना, वो बस्ती में स्टार्ट आना करेंगे। तो उन्होंने क्या किया, अब जो वहाँ पे जो फॉरेस्ट डिवेलर्स थे, जो जंगलों में रहते थे, जो लोग जंगलों में रहते थे, अब जो जंगलों के बाहर लोग थे, उन्होंने दरख्त काट लिए, जंगल काटना शुरू कर दिया। अब उन्होंने क्या किया, जो ये लोग थे जंगलों में रहते थे, ये बाहर आ गए जंगलों से, इनका जो हैबिटेट वो चेंज हो गए, और उन्होंने क्या किया, दे स्टार्टेड टिलिंग द लैंड एंड बिकेम पीजेंट्स। अब वो काश्तकार बन गए। अभी तक वो हम कह सकते थे आदिवासी थे, उनका कोई अता पता नहीं था, जंगलों में रहते थे। अब उन्होंने अपना जो सिस्टम वो चेंज करके वो कहाँ पे आ गए, वो जंगलों से बाहर आ गए, और उन्होंने अब टिलिंग ऑफ लैंड स्टार्ट किया, और वो क्या बन गए, दिस पीजेंट्स अब बन गए। तो इससे क्या हुआ, तो स्टार्टेड टिलिंग। अब जब वो इन्होंने ये काश्त करे, स्लोली दे स्टार्टेड इन्फ्लुएंसिंग द सोसाइटी एंड बिकेम द पार्ट ऑफ लार्ज कॉम्प्लेक्स सोसाइटी। अब उन्होंने क्या किया, अब इस सोसाइटी में अब रहने लगे वो, क्योंकि उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। अब इस सोसाइटी पे वो यहाँ पे आ गए सोसाइटी में। अब दे वर इन्फ्लुएंस्ड बाय रीजनल मार्केट्स, चिफ्टेंस, प्रीस्ट्स, मोनेस्ट्रीज एंड टेम्पल्स। तो अब उन चीज़ों में वो हिस्सा लेने लगे। दे वर पार्ट ऑफ दिस कम्प्लेक्स सोसाइटीज़। तो उन्होंने क्या किया, अब वो टैक्स देने लगे। अब वो जो चीज़ें निकालें, गुड्स एंड सर्विसेज, लोकल लॉर्ड्स जो होते थे वहाँ पे वो अब उसमें भी काम करते रहे। तो इससे क्या हुआ, इकोनॉमिक एंड सोशल डिफरेंस डेवलप्ड। अब जो लोग थे जंगलों में रहते थे, उनका हैबिटेट चेंज हुआ। उन्होंने ज़मीन दरख्त काटने के बाद उन्होंने अब ज़मीन को टिलिंग्स करना शुरू कर दिया। अब सोसाइटी का वो हिस्सा बन गए। अब उसके बाद क्या हुआ, इकोनॉमिक एंड सोशल डिफरेंस डेवलप्ड। अब कुछ जो लोग जिन्होंने ज़्यादा मेहनत की, उनके पास ज़्यादा पैसा आ गए, जिन्होंने कम मेहनत की उनके पास कम पैसा आ गए। अब इकोनॉमिक एंड सोशल डिफरेंस हो गए, कुछ लोग बन गए, कुछ लोग गरीब बन गए। अब सोशल डिफरेंस, इकोनॉमिक एंड सोशल डिफरेंसेस डेवलप हो गए। मैंने आपको यही बताया कि कैसे जिन्होंने एग्रीकल्चर में ज़्यादा काम किया और वो आगे गए, उन्होंने बाकी कारोबार स्टार्ट किया, तो वो अमीर होते गए। और जिन्होंने सिर्फ
اپنے پیٹ کو ہی پالنے کے لیے کام کیا تو وہ تو دن بدن غریب ہوتے گئے. تو with more difference in societies people were grouped into جاتیز اور سب کاسٹ. اب یہاں پہ شروع ہوا. اب جو امیر ہے ان کے گروپس الگ الگ بن گئے, غریب ہیں ان کے گروپس الگ الگ. تو یہاں سے اب جاتیز یا سب کاسٹ ہم کہہ سکتے ہیں, اب الگ الگ سے ذات بن گئے. اب الگ الگ سے لوگوں کی ذاتیں بن گئی. تو یہ کہاں پہ شروع ہوا؟ جب لوگوں میں اکانومک اینڈ سوشل ڈفرینس ڈیولپ ہو گئی. تو جاتیز ور گروپڈ آن دا بیسس آف بیک گراؤنڈ اینڈ دیئر آکوپیشن. اب جو امیر لوگ تھے انہوں نے پڑھا بھی ہوگا, انہوں نے کوئی دوسرا کام بھی کیا ہوگا, اور اب وہ سمجھنے لگے کیا اپر کاسٹ اور ان کی جو آکوپیشن تھی یا بیک گراؤنڈس تھے اس نام پہ ان کو اب جو کاسٹ جو ہے وہ ملی. میں آپ کو مثال دوں گا کہ اگر ہم اپنا جو سجر نسب ہم دیکھتے ہیں, اپنا سجر نسب دیکھتے ہیں کہ ہمارے کیونکہ ہمیں ذاتیں کہاں سے ملے؟ اپنے باپ دادا سے. ہمارے دادا, اس کے دادا, اس کے دادا, اس کے دادا, تو ایسے ہماری جو ذات وہ آگے بڑھتی آئے. تو اس سے کیا ہوا؟ تو ان کو یہ گروپ کر کے اب الگ الگ سے جو ذات تھی وہ ان کو مل گئی اپنے دادا پردادا سے. تو لیکن یہ کس بیسس پہ ہوئی؟ جو یہ کام کرتے تھے. اب کچھ لوگ انہوں نے مذہب کے بارے میں علم سیکھا تو وہ برہمن بن گئے, اور کچھ لوگ انہوں نے کیا کیا, وہ صفائی کا کام کر رہے تھے, وہ صفائی کرمچاری بن گئے, وہ صفائی کرنے والے بن گئے, ان کی وہ ذات بنی اور وہ برہمن بن گئے جو لوگوں کو پڑھاتے تھے. تو دیٹ مینز کہ کاسٹ جو تھی وہ کس پہ ان کو دی گئی؟ ان کے جو بیک گراؤنڈس تھے یا ان کے جو آکوپیشنز تھے. تو لیکن اس میں کیا ہوا کہ جو جاتی تھی اس میں ایک چیز رہی, ویریڈ اکارڈنگ ٹو پاور, اور اس کے ساتھ ساتھ انفلوئنس اینڈ ریسورس کنٹرول بائی دا ممبرس آف جاتی. دا اسٹیٹس آف دا سیم جاتی کوڈ ویری فرام ون ایریا ٹو اندر. اب کہیں پہ ایک ذات کو ایک ایریا میں بڑا مانا جاتا تھا اور دوسرے ایریا میں اسی ذات کو چھوٹا مانا جاتا تھا. تو یہ اسٹیٹس کی, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسٹیٹس کی وجہ سے ان کو یہ مانا جاتا تھا. اگر کہیں پہ کچھ لوگ امیر تھے ان کو امیری کی وجہ سے ذات ملی تھی, یا غریبی کی وجہ سے ذات ملی تھی, یا ان کے آکوپیشن کی وجہ سے ذات ملی تھی, وہ ان کے لیے ان کو اسی کے حساب سے ان کو ٹریٹمنٹ ملتی تھی. اب کچھ ایریاز میں ایک ذات کو زیادہ اہم مانا جاتا تھا اور اسی ذات کو دوسرے ایریا میں کم مانا جاتا تھا. تو جاتیز فارمڈ دیئر اون رولز اینڈ ریگولیشنز ٹو مینیج دا کنڈکٹ آف دیئر ممبرس. اب جاتی جو تھی, جو یہ کاسٹ جو تھے, انہوں نے کیا کیا, ان کے جو اپنے الگ الگ ان کے رولز ریگولیشنز تھے اپنے حساب سے وہ چلاتے تھے. اپنے جو رولز اینڈ ریگولیشنز تھے وہ اپنے حساب سے وہ چلاتے تھے. ان کے اپنے رولز انہوں نے بنائے تو ان کو اسی کے حساب سے وہ چلتے تھے. These regulations were enforced by assembly of elders. جو بڑے لوگ تھے وہی اس کو چلاتے تھے. کن کو؟ جو رولز اینڈ ریگولیشنز تھے ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو وہاں پہ ان کے بڑے لوگ تھے, ایلڈرز جو تھے وہی ہیڈ رہتے تھے. اور اس کو کہتے ہیں ڈسکرائبڈ دیز ان سم ایریاز جاتی پنچایت. اور کہیں پہ ان کو کوئی جگہ تھی جس کو یہ گاؤں میں ایک گروپ بنتا تھا ایلڈرز کا, اس کو بولتے تھے جاتی پنچایت. تو وہ رولز ان کو فالو کرواتے تھے. کوئی بھی انہوں نے کام کیا ہوتا, کوئی بھی انہوں نے کوئی مسئلہ ہوتا شادی کے لیے یا کچھ اور جو ان کے پرسنل میٹرز تھے وہ حل کرنے کے لیے جاتی پنچایت ہوا کرتا تھا. تو لیکن جاتی پنچایت were also required to follow the rules of their villages. تو جاتی پنچایت جو تھی, جو ولیج جو گاؤں کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز تھے ان کو بھی وہ فالو کرنے تھے. تو اس سے کیا ہوا, سیورل ولیجز جو تھے were governed by a chieftain. تو جیسے وہ مہاراجا ہوتے تھے, 2-4 گاؤں ملا کے ایسے ٹوگیدر they were only one small unit of state. 2-4-5 گاؤں میں جن میں سیم جاتیز ہوتی تھی تو ان کا ایک لیڈر ہوتا تھا
ہم کہہ سکتے ہیں وہ ان کا راجا مہاراجا جو ہوتا تھا وہ رہتا تھا، اور وہ اپنے حساب سے ایک اسٹیٹ بنتی تھی. تو یہ تھی جاتیز کے بارے میں، کیسے جاتیز آ گئی. یہ جو کاسٹس ہے، کیسے کاسٹس آ گئی، میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ جب جنگلوں سے باہر آ گئے تو پھر انہوں نے کام شروع کیا. اس کے بعد ان کے اوکیپیشنس اور ان کے بیک گراؤنڈس پہ ان کو ذات ملی. پھر ذاتوں نے کیا کیا، الگ الگ سے میں نے آپ کو بتایا. مجھے امید ہے کہ آپ کو اس سمجھ میں آیا ہوگا. تو نیکسٹ جو ہمارا لیکچر اس میں ہوگا دیٹ ول ریجن اینڈ امپائر. انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں گے. اللہ حافظ.